अस्सलाम वालेकुम रीडर्स, कैसे हैं सब। उम्मीद करती हूँ सब रीडर्स ठीक होंगे और मेरे नावल को एंजॉय कर रहे होंगे। बहुत ही खूबसूरत नावल रमज़े इश्क, बहुत ही खूबसूरत नावल। मैं इसको पढ़ के इतना एंजॉय कर रही हूँ तो आप भी ज़रूर कर रहे होंगे। स्टार्ट करते हैं इसको रीड करना, टाइम को ज़ाया किए बिना। ड्राइविंग करते हुए ज़ारान ने ब्रिज की तरफ निगाह डाली, जो खामोशी से विंडो स्क्रीन पर नजरें जमाए हुए थे। पाँव का दर्द कैसा है? ज़ारान ने ब्रिज को गहरी नज़र देखते हुए पूछा। ठीक है, एक लफ्ज़ी जवाब आया। ज़ारान अब्रिश का स्पॉट चेहरा देखता खामोशी से ड्राइविंग करने लगा। थोड़ी देर के बाद ज़ारान ने अब्रिश पर फिर निगाह डाली। वो इसकी शॉल अच्छी तरह खुद पर लपेटे हुए थी। इसे अपनी शॉल में देखकर ज़ारान के चेहरे पर दिलकश मुस्कुराहट आई। अब्रिश, कंफर्टेबल हो? ज़ारान के लहजे से टपकती मिठास महसूस करके अब्रिश खुद पर ज़ारान की शॉल अच्छी तरह लपेटते दरवाजे के साथ खिसक गई। इसकी बात का जवाब देना ज़रूरी नहीं समझा। ज़ारान ने इसकी हरकत पर बहुत मुश्किल से अपने गुस्से को कंट्रोल किया। गुस्से और इश्तियाल से अपनी गाड़ी की स्पीड बढ़ाई। न सिर्फ स्पीड बढ़ाई बल्कि स्टीयरिंग को घुमाते इसे ज़ोरदार झटका भी दिया तो अब्रिश मजीद गाड़ी के दरवाजे के साथ जा टकराई। सर ज़ोर से गाड़ी से थरथराते शीशे से लगा। पूरा वजन जैसे पैरों पर पड़ा। पैरों में एक बार फिर से दर्द उठा। अब्रिश दर्द से कराहते चीख उठी। इसकी चीख पर ज़ारान ने जल्दी से गाड़ी रोकी। क्या हुआ अब्रिश? ज़ारान से ज़ारो कतार रोते हुए पूछा। वो अपने पैर को पकड़े रो रही थी। मुझे फिर से दर्द हो रहा है, वो भी शदीद दर्द, अब्रिश ने दर्द से बमुश्किल कहा। ज़ारान ने झुकते हुए इसके पैर को हाथ लगाना चाहा तो अब्रिश ने इसका हाथ पूरी तरह से झटक दिया। रहने दे, मैं खुद देख लूँगी। ये सब कुछ आपकी वजह से तो हुआ है, अब्रिश ने गुस्से से सुर्ख चेहरे के साथ कहा। मेरी वजह से हुआ है? मैंने तुम्हें कहा था कि तुम हील पहनकर हवेली से निकलो। मुझे बताओ ज़रा, इन इलाकों में कौन हील पहनता है? तुम्हें मेरे साथ गाड़ी में नहीं जाना था, तुम खुद ही हवेली से मुंह उठाकर निकल आई, फिर मुंह उठाकर दरिया की तरफ निकल पड़ी। सामने सीधी सड़क तुम्हें नजर नहीं आई? इन ऊंचे नीचे रास्तों में तुम्हें ही शौक हो रहा था खुद को चोट पहुंचाने का। अब एक छोटी सी बच्ची की तरह रिएक्ट कर रही हो। ज़ारान का पारा हाई हुआ। इसका हाथ झटका बहुत बुरा लगा। वो जब इससे दूर होती खिसकी थी तब भी इसके अंदर इश्तियाल गुस्सा बरपा हुआ। अब्रिश इसे नम आंखों से देखते रुख पलट गई। वह बहुत बुरी तरह चलाया। पैर में उठते दर्द से ज़्यादा इसके यूं चलाने पर तकलीफ हुई। इस वक्त इसके रहमो करम पर थी, इसलिए खामोशी से अपने आंसू साफ करते रुख पलटते शीशे से बाहर देखने लगी। ज़ारान काफ़ी देर लब भींचे से देखता रहा। वह खामोशी से अपनी साइड से बाहर देख रही थी कि अब इसकी आंख से आंसू नहीं बह रहे थे। ज़ारान ने भी खामोशी से गाड़ी स्टार्ट की। ज़ारान के चेहरे पर शदीद किस्म की सुर्खी छाई थी। इसे समझ नहीं आ रहा था कि इसे क्या चीज़ बुरी लग रही है। इसे अब्रिश का हार्ट झटकना इतना नागवार गुजरा है या इसकी खामोशी भी काट खाने को दौड़ रही थी। इसके चेहरे से साफ मालूम हो रहा था कि इसे शदीद दर्द हो रहा है, मगर अब इसके आंसू छुपाना भी बहुत बुरा लग रहा था। ज़ारान ने पास ही एक छोटे से हॉस्पिटल के पास गाड़ी रोकी। अब्रिश यूं ही स्पॉट चेहरे में बैठी रही। ज़ारान कुछ पल इसे देखता रहा, फिर इसकी अपनी तरफ का दरवाज़ा खोलकर बाहर निकाला। अब्रिश की तरफ आते इसका दरवाज़ा खोला तो अब्रिश ने नासमझी से इसे देखा। तुम्हारे पाँव में दर्द है तो डॉक्टर को चेक करवा लूँ, ज़ारान ने कहा। मुझे नहीं चेक करवाना, आप मेहरबानी करें मुझे मेरे घर तक ले जाएं, इससे आगे मुझ पर एहसान करने की ज़रूरत नहीं, अब्रिश ने तल्खी से कहा। अब्रिश, मैं कोई एहसान नहीं कर रहा, तुम्हें दर्द हो रहा है, सफ़र अभी लंबा है, ये दर्द बढ़ जाएगा, चेक करवा लो, ज़ारान ने अपने मिजाज के बरक्स काफ़ी नरमी से कहा। अब्रिश के चेहरे पर काफ़ी दर्द की शिद्दत के आसार साफ दिखाई दे रहे थे, इसलिए वो इसकी तल्ख रवैया इग्नोर किया। अगर दर्द हो रहा है तो ये मेरा मसला नहीं, आपका नहीं है, मेरा मसला है। इतने से दर्द में मैं मर नहीं जाऊंगी। मैं इस वक्त आपके रहमो करम पर हूँ, इसलिए आपके साथ इस गाड़ी में बैठी हूँ, वरना आप ऐसा चलाना बर्दाश्त ना करती। अब्रिश की आवाज़ भीगी थी। इसे पैर में शदीद दर्द था। पिछले आधे घंटे से जिस तरह वो बर्दाश्त कर रही थी वही जानती थी। ज़ारान इसका भीगा लहजा और इसके चेहरे पर उठता दर्द को देख गया। वो फिर सीट पर झुका तो अब्रिश पीछे को होती थोड़ा खिसकी। ज़ारान ने इसकी कोशिश नाकाम बनाते इसका बाजू दबोचे से खुद की तरफ खींचा और थोड़ा सा इसके और करीब हुआ। अब्रिश की आंखें ज़ारान की आंखों से टकराई। तुमने बिल्कुल ठीक कहा, तुम मेरे रहमो करम पर हो। सोचो, अगर मैं तुम्हें इस सड़क पर छोड़कर चला जाऊं तो तुम क्या करोगी? यकीनन पैदल चलकर तुम इस्लामाबाद तो जाने से रही। ना ही तुम्हारे पास सेल फोन है, ना ही तुम्हारे पास पैसे, क्या करोगी तुम? ज़ारान ने इसकी आंखों में देखते सरदबास में पूछा। आप मुझे छोड़कर जा सकते हैं? अब्रिश ने भी यकीनी से पूछा। मेरे और तुम्हारे दरमियान अभी ऐसा कोई खुशगवार तजर्बा नहीं हुआ, तुम मुझे ऐसे भी यकीनी से देखो। पहली मुलाकात याद है ना तुम्हें? ज़ारान ने इसे सर्द निगाहों से देखा। अब्रिश इसकी बात पर अपनी शॉल को अच्छी तरह खुद पर लपेटा। गुड, याद है, ज़ारान ने इस अमल को बगौर देखते हुए कहा।
جب تمہیں اچھی طرح پتا ہے کہ میں اتنا سریلا نہیں ہوں تو تمہیں یہاں اسی سڑک پر تنہا چھوڑ کر جا سکتا ہوں، اس لیے شاباش شریف، 2 منٹ سے پہلے گاڑی سے اترو۔ زران نے اب کی بار سرد لہجے میں حکم دیا۔ کیسے اتروں؟ میں نے شوز نہیں پہنے۔ ابریش نے زران کی آنکھوں میں بھیگی آنکھوں سے دیکھا۔ زران نے بے اختیاری میں اس کی پلکوں پر بھیگی شبنم کو چپنے کے لیے اپنا ہاتھ بڑھایا اور پھر سرات سے ہاتھ کھینچ لیا۔ اترو، اب یہ صاف جگہ ہے، اس میں کوئی فرق نہیں پڑتا۔ زران نے کہتے ہوئے سیدھا ہونے لگا تو ابریش کی آواز پر رک گیا۔ مجھے درد ہو رہا ہے زران، ابریش نے بے بسی سے کہا۔ زران کچھ پل اسے دیکھتا رہا۔ دوسرے ہی لمحے اس نے بازو میں بھرتے اپنی گود میں اٹھاتے ہوئے گاڑی سے نکلا تو ابریش کا رنگ خفت سے سرخ پڑ گیا۔ یہ کیا بدتمیزی ہے، اتارے مجھے، ابریش نے سرخ چہرے کے ساتھ کہا۔ اسلام آباد کے سفر میں ابھی تقریباً 4 گھنٹے باقی ہیں۔ برف باری کی وجہ سے گاڑی کی سپیڈ بھی سلو ہے، ہمیں اسلام آباد پہنچنے میں سے زیادہ ٹائم لگ سکتا ہے۔ تب تک میں تمہارا بے سرا میوزک نہیں سن سکتا جو تھوڑی دیر کے بعد تم مجھے سسکیوں کی صورت میں سناتی ہو۔ زران نے سنجیدگی سے کہا تو ابریش کا غصہ سوا نیزے پر پہنچ گیا۔ زران، مجھے نیچے اتارو، مجھے بالکل پسند نہیں آیا جو آپ مجھے یوں بار بار چھوئیں، آپ کی جگہ کوئی اور ہوتا تو میں اس کا منہ توڑ دیتی۔ ابریش دبی آواز میں چیخی تھی۔ وہاں آس پاس کوئی نہیں تھا لیکن ابریش کی دبی آواز میں چیخی، اچھا مجھ پر مہربانی کیوں؟ زران اپنی مسکراہٹ دبائے ہاسپٹل کے اندر داخل ہوا۔ دوبارہ کبھی ایسی حرکت کی تو آپ کا بھی منہ توڑ دوں گی۔ ابریش کی بات پر زران نے غصے سے دیکھا تو ابریش اپنا منہ موڑ گئی۔ ہاسپٹل اندر بالکل سنسان تھا۔ زران اس کے لیے ایک کمرے میں داخل ہوا، اسے چیئر پر بٹھایا۔ کمرہ خالی تھا، وہاں کوئی بھی ڈاکٹر نہیں تھا۔ تم یہاں بیٹھو، میں کاؤنٹر سے چیک کرتا ہوں، کوئی ڈاکٹر اویلیبل ہے تو اسے یہاں بھیجیں۔ زران کہتے ہوئے چلا گیا۔ ابریش غصے اور بے بسی سے جھنجھلا کر رہ گئی۔ ابریش کو ایک لیڈی ڈاکٹر نے چیک کرتے ہوئے پٹی کر دی، پین کلر کا انجیکشن بھی لگا دیا۔ زران اس دوران کمرے سے باہر آئے۔ ڈاکٹر نے بلانے پر وہ اندر گیا۔ آپ کی مسز کے پاؤں کی پٹی کر دی ہے، کل تک وہ بالکل ٹھیک ہو جائیں گی، پین کلر کا انجیکشن بھی لگا دیا، میں کچھ میڈیسن لکھ کر دے رہی ہوں، 1-2 دن بیڈ ریسٹ کرنا پڑے گا، ڈاکٹر نے پروفیشنل انداز میں کہتے ہوئے زران کی طرف پرچی بڑھائی۔ لیڈی ڈاکٹر کے مسز کہنے پر ابریش کا رنگ شدید سرخ پڑ گیا جسے زران دیکھتا ہی مسکرا گیا۔ میں ان کی مسز نہیں ہوں، انفیکٹ میں ان کے گھر کی عورت بھی نہیں ہوں کیونکہ یہ خان مجھ جیسی عورت کو کبھی اپنی عورت نہیں بناتا، ابریش نے طنزیہ انداز میں کہا تو زران کے چہرے پر مسکراہٹ پھیلی۔ لیڈی ڈاکٹر حیرانگی سے ان دونوں کو دیکھ رہی تھی۔ آئی ایم سوری، مجھے لگا کہ ڈاکٹر شرمندگی سے بولے۔ زران ابریش کو گھورتے کمرے سے باہر نکل آئے۔ ابریش کے پاؤں کی تکلیف کافی حد تک ٹھیک تھی، اس کے پاؤں پر وزن بھی پڑ رہا تھا۔ ابریش آہستگی سے باہر چلتی زران کو وہیں پر کھڑا تھا، وہ ابریش کی طرف بڑھا۔ میں چل سکتی ہوں، مجھے اب تکلیف نہیں ہو رہی، مجھے اٹھانے کی ضرورت نہیں۔ ابریش زران کا خود کی طرف بڑھنے کا یہی مطلب سمجھی تھی، اس لیے 2 قدم پیچھے ہوئی۔ پاؤں پر بیلنس نہ ہونے کی وجہ سے وہ لڑکھڑائی تو زران نے اسے تھاما۔ تمہیں گود میں نہیں اٹھا رہا، صرف سہارا دے رہا ہوں، وہ بھی صرف گاڑی تک، زران نے سنجیدگی سے کہتے اس کا ہاتھ تھامتے باہر گاڑی تک لایا، اسے احتیاط سے گاڑی میں بٹھاتے خود ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھتا گاڑی سٹارٹ کی۔ ارحم کی صبح آنکھ کھلی تو رات کا ایک ایک منظر اس کی آنکھوں کے سامنے لہرایا۔ وہ رات اس پر وحشی بربریت ڈھانے کے بعد کافی دیر تک آنکھوں پر بازو رکھے سیدھا لیٹا رہا، اپنے پہلو میں پڑی بے ہوش وجود اس پر غصہ لمحہ بہ لمحہ بڑھتا جا رہا تھا۔ اسے اس کا وجود اپنے پاس بھی گوارا نہیں تھا، مگر اس بے ہوش ساکت وجود کو وہ نفرت سے دیکھتا رخ پلٹ گیا۔ نیند میں جانے سے پہلے اس کی نظروں کے سامنے پریزے کا چہرہ آیا۔ وہ اتنے دنوں کے بعد حویلی آیا تھا مگر پریزے کو دیکھ بھی نہ سکا۔ پری گل کو طلاق دینے کے بعد وہ پریزے کو چاہتا تو روک سکتا تھا، مگر جانتا تھا اگر پریزے کو روکتا تو پری گل بہت تماشا کرتی۔ وہ نہیں چاہتا پریزے کے معصوم چہرے پر کسی چیز کا اثر پڑے۔ اور ہم نے ایک نظر پھر سے اپنے پاس پڑے وجود پر نظر ڈالی تو اس کے جسم اور چہرے پر اپنے وحشی شدتوں پر نظریں چرا گیا۔ نہ چاہتے ہوئے بھی اس نے جھکتے اس کے لبوں کو دیکھا جن پر گہرا زخم تھا، صرف لبوں پر نہیں، اس کی گردن پر، اسے نیچے نظر آتی گہرائیوں میں بھی اس کی شدتوں کے بے نشان رحم تھے۔ اور ہم اسے دیکھتا اپنے لب بھینچ گیا۔ رات اس کی غیر ہوتی حالت وہ اسے اندازہ لگا چکا تھا کہ وہ ایک معصوم اور کم عمر لڑکی ہے جس کو اس سے پہلے کسی نے ہاتھ نہیں لگایا، مگر یہ اس کی بے گناہی اس کے لیے کافی نہیں تھی۔ یقیناً وہ اس رات کسی سے اپنی عزت بچا کر بھاگی تھی، شاید اپنے کسی بوائے فرینڈ سے۔ ارحم کے لبوں پر نفرت امیز مسکراہٹ دوڑی، اس پر بالکل بھی اسے ترس نہیں آیا۔ وہ جو کر چکی تھی، کیا وہ بات کوئی دلیل اس کے دل میں اس لڑکی کی نفرت کو کم کر سکتا تھا؟ اس نے بے شرموں کی طرح اس کے ساتھ رات گزارنے کا بتایا، اس کے کردار پر وار کیا۔ اب کیا وہ ساری عمر اپنے کردار کو اپنے گھر والوں کی نظروں میں بلند کر سکے گا؟ سب سے بڑھ کر اگر اس کی بیٹی کو کبھی پتہ چلے کہ وہ کیسے اپنی بیٹی سے نظریں ملا سکے گا۔ اسے پورا یقین تھا کہ پری گل پریزے کے دماغ میں اس کے لیے نفرت ضرور بھرے گی۔ ارحم یہ سوچتا مزید بے چین ہو گیا۔ ارحم حور کے بے ہوش
وجود نفرت بڑی نگاہ ڈالتا واش روم کی طرف چلا گیا۔ ارحم شاور لینے کے بعد کمرے میں آیا تو ڈریسنگ روم سے بلیک شلوار قمیض پہن کر نکلا۔ اپنے موبائل سائڈ ٹیبل سے اٹھاتے باہر کی جانب بڑھا تھا۔ کمرے سے باہر جاتے ہوئے اس کی نظر پھر سے حور کے ساکت جسم پر پڑی۔ حور کی حالت دیکھتا وہ اس وقت بڑھا، وہ اس کے نکاح میں تھی، اس کی عزت اس پہ گھر کی عورتیں بھی نظر ڈالی، اسے یہ بات مناسب نہیں لگی۔ وہ نہ چاہتے ہوئے اس کی طرف بڑھا، زمین پر پڑے اس کے لباس کو دیکھا، اس کے ساکت وجود کو ایک نظر دیکھتے ارحم خان زادہ اس کی طرف بڑھا۔ ارحم نے گہرا سانس بھرتے اس کا لباس زمین سے اٹھا کر بہت نرمی اور احتیاط سے اسے زیب تن کروایا۔ وہ مزید اس کی سختی برداشت نہیں کر سکتی تھی۔ جہاں جہاں اس کے کھردڑے ٹھنڈے ہاتھ چھوئے وہ بے ہوشی کی حالت میں بھی سسک جاتی۔ اس دوران اس نے اس کی طرف نگاہ نہیں کی تھی۔ وہ مزید اپنی بے رحمی اور بربریت نہیں دیکھ سکتا تھا۔ اس کی شدتیں پری گل کے لیے برداشت کرنا مشکل ہو جاتا تھا، حتیٰ کہ اس کا لمس اور شدتیں اس کے لیے کافی نرمی لیے ہوئے تھی۔ وہ حور پر اس کی کم عمری اور نازک بدن کا خیال کیے بغیر کل رات کافی سختی پر اس پر کرا چکا تھا۔ ارحم اس پر کمبل اچھی طرح اڑا کر اس کے پاس سے اٹھتے دروازے کی طرف بڑھا۔ کمرے میں موجود صوفے پر اسے حور کا ہینڈ بیگ پڑا ہوا ملا جو اس رات اس کے ہاتھ میں تھا۔ ارحم کچھ سوچتے ہوئے صوفے کی جانب بڑھا جو اس وقت بیگ اٹھا کر کھولا تو اس کی ایک پاکٹ سے اس کے کالج کا آئی ڈی کارڈ ملا۔ وہ آئی ڈی کارڈ دیکھ کر چونکا۔ یہ ایک میڈیکل کالج کا آئی ڈی کارڈ تھا جو بہت ہی مہنگا انسٹیٹیوٹ تھا جس کی سالانہ فیس کروڑوں میں تھی۔ وہ میڈیکل کی فرسٹ ایئر میں تھی۔ اس کا اندازہ بالکل درست نکلا کہ وہ بھی 18 سال کی نہیں ہوئی تھی۔ اسے 18 سال ہونے کے لیے بھی 2 مہینے باقی تھے۔ ارحم خان زادہ ایک بار پھر غیظ و غضب سے اپنی مٹھیاں بھیج گیا۔ کہیں نہ کہیں سے لگا کہ شاید اس نے اپنی عمر صحیح بتائی ہوگی، مگر وہ سچ میں اتنی کم عمر نکلی۔ وہ اتنی کم عمر لڑکی کے ساتھ یہ سب کچھ کر چکا تھا۔ ارحم غیظ و غضب سے اپنی مٹھیاں بھیج گیا۔ یہ لڑکی آخر کیا چھپا رہی تھی؟ ارحم نے غصے سے اس کا بیگ زمین پر پھینک دیا۔ اس جھوٹی مکار لڑکی کے بارے میں جاننے کی کوئی دلچسپی نہیں تھی۔ اسے ایک بار پھر سے اس کی شدت نفرت محسوس ہوئی۔ اس نفرت اور غصے سے وہ پاگل ہوتا حور کی جانب بڑھا۔ ٹیبل پر پڑے پانی کے جگ کو اس ایک ہی جست میں حور پر انڈیل دیا۔ ٹھنڈا پانی اس کے چہرے پر پڑا تو بے ہوشی میں پڑا اس کا نیم وجود ہلکا سا کسمکایا۔ اس نے بمشکل ہی آنکھیں کھولی۔ ارحم کے آگے بڑھ کر بازو سے پکڑ کر جھٹکے سے اٹھایا۔ وہ کئی ہوئی ڈال کر ارحم کے چوڑے وجود میں آن سمائی۔ ارحم نے اسے ایک ہی جھٹکے سے اپنے سینے سے الگ کیا، مگر اس کا بازو ابھی تک اس کی وحشی گرفت میں تھا۔ حور جو ابھی بھی بمشکل اپنے وجود کو سنبھالے ہوئے تھی، نکاحت اور جسم میں اٹھتے درد سے اس سے بیٹھا بھی نہیں جا رہا تھا۔ آنکھیں کھولنے پر ارحم کو اپنے سامنے دیکھ کر وہ سہمتی ہوئی بیڈ کے کراؤن کے ساتھ جا لگی۔ وہ رات سے ارحم سے بہت ڈر گئی تھی۔ اتنی تو وحشی و بربریت دکھائی تھی اس نے کہ اسے کب کہاں پھولوں کی چھڑی سے بھی کسی نے چھوا تھا۔ ارحم خان زادہ کا اتنا خوف تھا کہ وہ اپنے بدن میں اٹھتے درد کو بھول چکی تھی۔ وہ اپنی آنکھیں بڑی کیے صرف ارحم خان زادہ کو دیکھے جا رہی تھی جو اپنی سرخ آنکھوں سے گھور رہا تھا۔ حور خوف سے دوسری سائڈ کی طرف تھوڑا سا کھسکی تو ارحم نے اس کی بازو پر اپنی گرفت مضبوط کرتے اس کی کوشش ناکام بناتے اس کے قریب ہوا۔ اب وہ اس کے اتنا قریب تھا کہ ارحم کی تپش ذرا سانسیں حور کے زخمی ہونٹوں پر بکھر گئی۔ سرخ آنکھیں اس کی کرسٹل براؤن آنکھیں کھڑی ہوئی تھیں۔ حور نے خوف کے عالم میں اپنی آنکھیں میچنا چاہی تو ارحم کی سرد آواز پر اس کے وجود کے ساتھ اس کی آنکھیں بھی اسٹیل ہو گئیں۔ خبردار، تم نے اپنی آنکھیں بند کی تو میری بات مکمل ہونے سے پہلے اگر تم نے بے ہوش ہونے کا ڈرامہ کیا، رات سے کئی گنا سنگ دلی سے پیش آؤں گا۔ رات تو تم پر رحم کھا لیا تھا، مگر ابھی وہ رحم بھی نہیں کھاؤں گا۔ ارحم غصے سے پھنکارا تو اپنی سانسیں تک روک چکی تھی۔ اس سے بڑھ کر بے رحمی ہو سکتی ہے کیا؟ اس کی کرسٹل براؤن آنکھوں نے سوال کیا۔ جیسے اس نے دھمکی سنتے وہ پتھر ہو گئی۔ جس طرح اس نے اس کا کام سن نوخیز بدن بھنبوڑا تھا، وہ دوبارہ یہ سب کچھ برداشت نہیں کر سکتی تھی، اس لیے اس کی بات سنتے ہی اب وہ صرف اس کی طرف دیکھ رہی تھی۔ ارحم نے اس کے سینے میں اٹکتی سانسوں کو محسوس کیا۔ وہ اس کی دھمکی کے خوف سے سانسیں تک روک چکی تھی۔ وہ اسے دیکھتا غصے میں اپنی مٹھی بھینچ گیا۔ اس کا ڈر جائز تھا، وہ سچ میں بہت نازک تھی۔ یہ کل رات بے تحاشا غصے میں ہونے کے باوجود وہ اندازہ لگا چکا تھا اس کی شدتیں پری گل کے لیے برداشت کرنا مشکل ہو جاتا، حتیٰ کہ اس کا لمس ہمیشہ کے لیے اس کے لیے بہت نرمی کے لیے ہوتا۔ وہ کل رات تو اپنا سارا جنون، سارا غصہ، اشتعال، پوری قوت اس پر اتار چکا تھا۔ اس سے پہلے حور اپنی سانسوں سے جاتی، ارحم نے اس کے کمر میں ہاتھ ڈالتے اس کے بالوں کو گدی سے پکڑتے اس کے زخمی لبوں پر اپنا
तसल्लुत जमाते इसमें अपनी सांसें बहाल की। बहुत नरमी से इसकी कमर पर अपना हाथ फेरते वो इसमें अपनी सांसें उंडेल रहा था। थोड़ी देर के बाद इसे हूर की हालत संभलती महसूस हुई। इसके वजूद में सांसों की रवानगी महसूस करते अरहम ने इसे खुद से अलग किया तो वो गहरे सांस लेती बेड से टेक लगा गई। आंखें बंद किए गहरे सांस ले रही थी। सफ़ेद सुर्ख रंगत जो इतने तशद्दुद के बाद भी धमक रही थी। सुर्ख निशान ज़दा आरिस पर पलकें जो खमदार थी, सतून नाक, सुर्ख होंठ और इसकी शिद्दत से लहू छलका रहे थे। निचले लब पर गहरा जख्म था। इसके चेहरे पर बड़े निशान इसकी खूबसूरती को कई गुना बना चुके थे। अरहम की नज़रें इसके चेहरे पर फिसलती इसकी गर्दन और इसके सर पर जा ठहरी। इसकी सांसों का हल्का सा तलातुम भरपा था जो इसके सरापा को मज़ीद दिलकश और जाजिब नज़र बना रहा था। वो सच में बेपनाह खूबसूरत थी। अरहम खानज़ादा ने अपनी शोलाबार निगाहों से काफ़ी नफ़रत से इसके पूरे वजूद का एक्सरे किया। इसे सांसें देने का मकसद सिर्फ इसे ज़िंदा रखना था। वो इसे इतनी आसानी से मरने नहीं दे सकता था जिसने इसका सब कुछ छीन लिया। कौन हो तुम? अरहम की सर्द आवाज़ पर वो कांपते हुए सख्ती से अपनी आंखें मींची। आंखें खोलो। अरहम को एक ही पुकार पर इसने झट से आंखें खोली। वो मर रही होती तो इसे पुकारता तो पट से अपनी आंखें खोल लेती। वो इस पर इतनी दहशत तारी कर चुका था। कौन हो तुम? कहाँ से आई हो? अरहम ने दोबारा सर्द लहजे में सवाल किया। मैं आपको बताती हूँ, वह मुश्किल से अटकती सांसों से बताया। तुमने तो मुझे अपना नाम बताया था। क्या नाम था? मुझे भूल गया। तुम बता सकती हो? अरहम के लबों पर मुस्कुराहट छाई। इश्क, हूर ने कपकपाते लबों से कहा। इश्क है ना तुम्हारा नाम? अरहम धाड़ा। हूर इसके धाड़ने के मारे कांप कर रह गई। निक नेम है। हूर के बताने पर अरहम इसके करीब हुआ तो हूर के बदन की कपकपाहट में मजीद इजाफा हो गया। झूठ मत बोलना मुझसे। तुम जितने झूठ बोल चुकी हो वो तुम बोल चुकी। अब एक एक बात सच बताओ। अगर तुमने ज़रा भी झूठ बोला तो मैं जिस तरह तुम्हें सांसें दी हैं अब बहुत सालमाना तरीके से तुम्हारी सांसें उखेड़ूंगा। तुम एक एक सांस के लिए तड़पोगी। इसके लिए अरहम ने इस बार शहादत की उंगली उठाई से वार्न किया। इसने सहमी हुई आंखों में मकानगी अंदाज में इस बात में सर हिलाया। कहाँ रहती हो तुम? अरहम ने स्पॉट लहजे में सवाल किया। हूर खामोशी से अरहम को देख रही थी। सच वो बता नहीं सकती थी। झूठ मुकाबिल के खौफ से बोला नहीं जा रहा था। खामोश मत रहो, जवाब दो। अरहम घर जा। मैं वहीं जहाँ आपको मिली थी। हूर ने अरहम की गर्ज पर एक ही सांस में बताया। हूर की बात पर अरहम ने इसे कहरबार नजरों से देखा। हूर की आंखों से अब सियाल मादा जारी हुआ। मुझे माफ़ कर दें। हूर ने बेड के क्राउन पर इल्तिजा की। रुख पर आंसू टूट कर बरस उठे। तुमने मुझे बताया था कि तुम्हारे पेरेंट्स बहुत गरीब थे। ने महंगे कॉलेज की फीसें कौन भरता रहा? अरहम को इसके रोने की ज़रा परवाह नहीं थी। अरहम पहले से भी ज़्यादा कुव्वत से चलाया। कॉलेज आईडी कार्ड इसके मुंह पर दे मारा। हूर चीखते हुए अपने चेहरे पर हाथ रख चुकी थी। इसे लगा कि अरहम ने शायद इसे मारने के लिए हाथ उठाया है। इसे तो दरख्शा ने यही बताया था कि वो औरत पर नहीं चलाता, ना ही औरत पर हाथ उठाता है, मगर इसके सामने तो परी गुल पर हाथ उठाया था। इसके साथ भी तो कल इतना बेरहमना सलूक किया, अब चला भी रहा है। जवाब दो मुझे, वरना तुम्हारी जान मैं अपने हाथों से ले लूँगा। रमधाड़ा तो होर लर्ज़ उठी। पापा ने अपना दूसरा घर सेल करके मेरी फीस भरी थी। हूर बमुश्किल बोलती फूट फूट कर रो दी। बहुत मकारी से झूठ बोलती हो। अरहम के लबों पर मुस्कुराहट दौड़ी। इसे इस लड़की पर मजीद गुस्सा आया। इससे इतनी खौफजदा थी कि इसने अपनी सांसें तक रोक दी, मगर अपने झूठ पर अभी तक पूरी शदो मदद से कायम थी। अरहम खानज़ादा के रगों में भड़कते खून का लावा भड़का। दिमाग की रगें फड़क से मजीद इश्ताल में मुब्तला हो चुकी थी। तुम्हारी हकीकत ये नहीं है जो तुम हो, तुम दिखा रही हो। तुम्हारी हकीकत ये है कि तुम्हारी फीसें तुम्हारा कोई बॉयफ्रेंड दे रहा था, जिसका हर जाना वह तुमसे इस रात वसूल करना चाहता था। तुम अपनी इज्जत बचाते वहाँ से भाग गई। कितने लोग थे वो जिनसे डर कर तुम इस रात भागी थी? अरहम की बातों पर इसने तड़पते हुए अपने कानों पर हाथ रखे। मेरा यकीन करें, मैं ऐसी लड़की नहीं हूँ। मेरी ज़िंदगी में कोई भी नहीं आया। हूर कानों पर हाथ रखते शिद्दत से बिलक बिलक कर रो रही थी।